السلام علیکم فرینڈس، امید ہے کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ اچھا تو فرینڈس، آج میں ایک اور نیو انٹرسٹڈ ویڈیو بنانے جا رہا ہوں جو آپ لوگوں کے لیے بہت ہی یوزفل ہوگی۔ دوستو ویڈیو کو شروع سے لے کر آخر تک دیکھیے گا، ویڈیو کو اسکپ مت کرنا۔ اچھا تو دوستو ویڈیو شروع ہونے سے پہلے آپ لوگوں سے ایک چھوٹی سی درخواست ہے کہ اگر ابھی تک ہمارے چینل خلے ٹریس کو کسی نے سبسکرائب نہیں کیا ہو تو پلیز وہ سبسکرائب کیجیے گا، اور ساتھ میں بیل آئکن کو پریس کر کے آل پر سلیکٹ کرے، اور ویڈیو کو ساتھ میں مسٹ لائک کیجیے گا۔ تو چلیے دوستو ویڈیو شروع کر دیتے ہیں۔ اچھا تو دوستو آج کی ویڈیو ہے مائنڈ بی ٹی سی آن لائن ارننگ سائٹ کے اوپر، اس کے بارے میں آپ لوگوں کو جانکاری دوں گا کہ وہ اسکیم ہے یا ریئل ہے یا نہیں ہے۔ چلیے دوستو ویب سائٹ کی طرف چلتے ہیں۔ دوستو یہاں پہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہو مائنڈ بی ٹی سی، یہاں پہ میں یہ یوز کر رہا تھا بہت مہینوں سے پہلے، اور یہاں پہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہو 0.0009 بی ٹی سی، یہ میں نے میرا بیلنس ہے ابھی اس وقت، اور اس پل بھی میں نے دو بار وڈرا لگائی ہوئی تھی۔ میں آپ لوگوں کو وڈرا دکھا دیتا ہوں کہ واقعی یہ ریئل ہے یا اسکیم ہے، اور یہاں پہ میں آپ لوگوں کو دکھا دیتا ہوں کہ ہر روز کے پے آؤٹس یہاں پہ شو کر دیتے ہیں۔ یہاں پہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہو پے آؤٹ پر، جیسے آپ لوگ کلک کرو گے یہاں پر دیکھ سکتے ہو 6 منٹس آگو 0.008 جو ہے نا یہاں پہ ان لوگوں نے نکالی ہوئی ہے، اور یہ بیسک پلان ہے، اور یہاں پر ٹرانزیکشن آئی ڈی یہاں پہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہو۔ یہاں پہ یہ لوگ بتا رہے کہ پلان، اپگریڈ کرنی ہوگی تب آپ لوگ جو ہے نا اس سے وڈرا لے سکتے ہو، لیکن یہ ایسی بات نہیں ہے کہ آپ لوگ وڈرا نکال سکتے ہو، یہ سارا جھوٹ ہے۔ اگر آپ لوگ پلین بھی لے لو تو آپ لوگوں کو کوئی پیمنٹ نہیں ملے گا۔ اور چلیے دوستو میں آپ لوگوں کو پیمنٹ کی طرف لے جا رہا ہوں کہ میں نے دو بار وڈرا لگائی ہوئی تھی۔ میں ڈیش بورڈ کی طرف چلتا ہوں۔ اور یہاں پہ مائی فیننس پر کلک کرے، اور یہاں پہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہو 20/7/12 کو میں نے یہ وڈرا لگائی ہوئی تھی، اور پھر اس سے پہلے وڈرا 2020/7/5 کو میں نے لگائی ہوئی تھی۔ یہاں پہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہو نیچے والی وڈرا 0.006 بی ٹی سی، یہ میں نے لگائی ہوئی تھی، لیکن میں نے 3 دن انتظار کر لیا ہے، لیکن ان لوگوں نے کوئی اپروول نہیں ملا ان لوگوں کی طرف سے، پھر میں نے کینسل کر دیا ہے۔ اور یہاں پھر میں نے 2020/7 کو میں نے وڈرا لگا دی، اور یہاں پہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہو 0.006 بی ٹی سی میں نے لگائی ہوئی تھی، اور یہ تقریباً 2 ہفتے کمپلیٹ ہو گئے، لیکن میرے وڈرا ابھی تک پینڈنگ میں پڑی ہوئی ہے۔ دوستو یہ سب جھوٹ ہے، اس ویب سائٹ کو مت یوز کرے، اور اس ویب سائٹ کو جو ہے نا اپنے موبائل سے لاگ آؤٹ کرے اور ریمو کرے، یہ سارا سب کچھ فیک ہے، اسکیم ہے، کمپلیٹلی اسکیم ہے۔ اور یہاں پہ وڈرا شو کر دیتے ہیں، لیکن یہ کوئی وڈرا نہیں دیتا۔ یہاں پر جو ہے نا آپ لوگوں کو دکھائی دے رہا ہے پلین، اگر آپ لوگ اس میں پلین بھی اپگریڈ کرو تو آپ لوگوں کو وڈرا نہیں ملے گا، یہ سارا اسکیم ہے۔ دوستو اپنے موبائل سے لاگ آؤٹ کرے اس ویب سائٹ کو اگر آپ لوگ بچنا چاہتے ہو اسکیمنگ سے۔ تو انشاءاللہ دوستو اسی طرح انفارمیشن میں آپ لوگ کو لاتا رہوں گا، اور میرے چینل پر جو نیو ممبرس ہے ان سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل خالی ٹریس کو سبسکرائب کرے، اور ساتھ میں بیل آئکن کو پریس کر کے تاکہ ہماری اسی طرح نیو ویڈیوز آپ لوگوں کو نوٹیفیکیشن میں سب سے پہلے پہنچے۔ سو انشاءاللہ فرینڈز اگلی ویڈیو میں ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔